پروگرام رنگ منچ جا مختلف رنگ کھنی محمد قاسم ماکا اوان جی خدمت میں حاضر ہے سلام قبول پوے حسب معمول رنگ منچ جو پہرو رنگ عارفانو رنگ اسا ہن سلسلے میں اج جو کو کلام اوان جی خدمت میں پیش کرنا سی او ہے حضرت شاہ عبد لطیف بیٹائی جو اے آواز مرحوم محمد ابراہیم جو یہ کلام ہن ریکارڈ میں بھرل ہے ہی ریکارڈ مرحوم محمد ابراہیم ان دور میں بھرایا جن دور میں مرحوم محمد ابراہیم جو جوانی جو دور ہو کلام جی جکا موسیقی ہے وہ بھی محمد ابراہیم ہی ترتیب ڈنی ہے جن راگنی میں ہی کلام گائل ہے وہ راگنی ہے بھیر بھی آؤں تمہیں بدھائی تو ہلان تو ان کلام میں بانسری جکا وجائل ہے وہ پانچ دور کے ایک تمام وڈے کلاکار مرحوم استاد محمد جمن جی وجائل ہے تو حاضر ہے عارفانے رنگ میں مرحوم محمد ابراہیم جو گائل لطیف سرکار جو کلام عمر اچھا کپڑا کانیاروں کی کنا جنن جا تھرن میں ورتھا بین سہم ہو جے حق بننا ستوں سمرا عمر بھی دھو پچھا کو الا جتے مجھا مارو جتے مجھا مارو اڑا جتے مجھا ساگی اڑا جتے مجھا مارو محلے ماندھی ماروئی ادائی مرے محلے ماندھی ماروئی ادائی مرے روارے پیروئے علاج تے مجھا مارو جتے مجھا مارو اڑا جتے مجھا ساگی اڑا جتے مجھا مارو ادیوں شاہ لطیف چوے لامیاں لالو لال لطیف چوے لامیاں اتایا یو نکوئے اللہ جتے مجھا مارو جتے مجھا مارو اڑا جتے مجھا مارو اڑا جتے مجھا مارو ہیر بھی عارفانے رنگ میں بدھی رہا
مرحوم محمد ابراہیم جو گائل لطیف سرکار جو کلام.